السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قربانی کے تعلق سے کچھ اہم باتیں, جس میں اکثر سوال یہ ہوتا ہے کہ قربانی کے جانور کی کن چیزوں کو کھانا ناجائز ہے, مکروہ تحریمی ہے, تو اسی کی کچھ تفصیلات لے کر آیا ہوں کہ قربانی کے جانور کے ساتھ چیزوں کو کھانا ناجائز یعنی کہ مکروہ تحریمی ہے. پہلا یہ ہے کہ پتے کو کھانا ناجائز ہے, اور دوسرا مسانہ یعنی کہ پیشاب کی تھیلی, تیسرا غدود یعنی کہ گھٹلی کی شکل میں جو جمع ہوا خون ہوتا ہے اس کو کھانا بھی ناجائز ہے, چوتھا میل اور فیمیل جانور کے شرمگاہ کو کھانا, اور پانچواں کپورے, اس کو بھی کھانا ناجائز ہے, چھٹا خون, اور ساتواں حرام مغز یعنی کہ منی کی شکل میں جو حرام مغز جمع ہوا ہوتا ہے اس کو بھی کھانا ناجائز یعنی کہ مکروہ تحریمی ہے. آپ سب سے گزارش ہے جو حضرات یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اپنے فیملی اور فرینڈس میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, اور بالکل قریب ہے بقرعید, اور اسی طریقے سے اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر سکتے ہیں, یوٹیوب پر ہے, انسٹاگرام پر بھی فالو کر سکتے ہیں, اور فیس بک پر بھی ہمارا پیج ہے, اس پر بھی ہم کو فالو کر سکتے ہیں. جزاک اللہ خیر, السلام علیکم. لازم ویڈیو شیئر کریں. السلام علیکم.